السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک حدیث کی شرح چل رہی تھی خوشگمانی کے بارے میں، نیٹ کٹ گیا تھا اس لیے اس کو میں پورا کر رہا ہوں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول اکرم نے فرمایا کہ اللہ فرماتا، حدیث قدسی ہے، انا عند دنی عبدی بی، میں اپنے بندے کے ساتھ اتنا ہوں جتنا بندہ میرے بارے میں گمان کرتا ہے۔ اگر میرا بندہ مجھے یاد کرتا ہے، میرا ذکر کرتا ہے، تو میں اپنے بندے کے ساتھ ہوں، چنانچہ اگر میرا بندہ مجھے اپنے دل کے اندر یاد کرتا ہے، اللہ کہتا ہے، تو میں ایسے بندے کو اپنے دل میں یاد کرتا ہوں، اور اگر کوئی میرا بندہ مجھے کسی جماعت کسی قوم میں بیٹھے بیٹھے یاد کرتا ہے، تو میں اسے ان لوگوں سے بہتر لوگوں میں یاد کرتا ہوں، یعنی اپنے پاس موجود فرشتوں کے درمیان میں اس کا ذکر کرتا ہوں۔ اور اللہ تعالیٰ کہتا ہے حدیث قدسی، وَإِن تَقَرَّبَ إِلَيَّ بِصِبْرٍ تَقَرَّبْتُ إِلَيْهِ ذِرَاعًا۔ سبحان اللہ، اللہ کا وعدہ سنو، اللہ کا اعلان سنو، کیوں اللہ کے بارے میں بدگمان رہے ہم؟ اچھا گمان رکھو۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے اگر میرا بندہ میری طرف ایک بالش چل کر کے آتا ہے، ایک بالش، تو میں اس کے پاس ایک ہاتھ بڑھ کر کے آتا ہوں۔ آپ بھاگو اللہ تعالی کی طرف، آپ ایک بالش اللہ تعالی کی طرف بھاگو گے، اللہ تمہاری طرف ایک ہاتھ لپک کر کے آئے گا۔ اور اگر بندہ میری طرف ایک ہاتھ بڑھتا ہے، تو میں اس کی طرف دو ہاتھ بڑھتا ہوں۔ سبحان اللہ، اگر کوئی، اللہ کہتا کہ اگر کوئی بندہ میری طرف لپکتا ہے ایک ہاتھ، تو میں اس کے جانب دو ہاتھ لپکتا ہوں اور بڑھتا ہوں، اور اگر کوئی بندہ میری طرف چل کر کے آتا ہے، تو میں اس کی طرف دوڑ کر کے آتا ہوں۔ کوئی بندہ میری طرف چل کر کے آتا ہے، تو اللہ کہتا ہے میں اس کی طرف دوڑ کر کے آتا ہوں۔ میرے مسلمان بھائیو ساتھیو، اس حدیث سے جہاں بہت سارے فائدے ملتے ہیں، وہیں پر ایک بات یہ بھی معلوم ہوئی کہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں جتنا ہمارا اور آپ کا اچھا گمان ہوگا، اتنے ہی اللہ کی مدد، اللہ کی حفاظت، اللہ کی مہربانی ہمارے ساتھ ہوگا، اور جتنے ہی ہم اللہ تعالیٰ کو یاد کریں گے، اس سے کہیں زیادہ اچھے انداز میں اللہ تعالیٰ ہمیں یاد کرے گا، اور جتنا ہی اللہ تعالیٰ کی طرف لپکیں گے، بھاگیں گے، دوڑیں گے، اس سے زیادہ اللہ تعالیٰ ہماری طرف دوڑ کر کے آئے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ بھی حدیث قدسی ہے، انا عند دن عبدی بی، میں اپنے بندوں کے ساتھ اتنا ہوں جتنا بندہ میرے بارے میں گمان کرتا ہے۔ ان دن خیرن فلہو، اگر میرا بندہ میرے بارے میں اچھا گمان کرتا ہے، تو جتنا اچھا گمان کرتا ہے وہ سارا کا سارا اس کے لیے ہے۔ وَإِن ظَنَّ شَرًّا فَلَهُ، اور اگر میرا بندہ میرے بارے میں برا گمان کرتا ہے، تو جتنا برا گمان کرتا ہے اتنا برا اس کے ساتھ۔ لہذا میرے بھائیو ساتھیو، یہ عقیدے کا مسئلہ ہے، ایمان کا مسئلہ ہے، یہ اسلام کا مسئلہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے بارے میں کبھی بھی کیسے بھی حالات آئیں، صحت میں، اولاد میں، ملکی طور پر، بیماریوں میں، کیسے بھی حالات آئیں، اللہ تعالیٰ سے کبھی بھی ذرہ برابر بدگمان نہ رکھیں، بلکہ اللہ تعالیٰ سے اچھا گمان رکھیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے کہ بندہ میرے بارے میں جتنا اچھا گمان رکھتا ہے، اتنے ہی ہماری مدد، ہماری حفاظت، ہماری مہربانی بندہ پاتا ہے۔ اور آخری بات، لیکن گمان کے لیے کوئی بنیاد ہو، کوئی بنیاد ہونا چاہیے، بے بنیاد نہیں کہ آپ ایمان، آپ توحید والے نہ رہیں، آپ نماز کے پابند نہ رہیں، شعائر اسلام کو زندہ کرنے والے نہ رہیں، ہمیشہ گناہوں میں لتپت رہیں، اللہ تعالیٰ سے بغاوت کریں، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کریں، رسول اکرم کی نافرمانی کریں، قرآن کی نافرمانی کریں، اور اللہ تعالیٰ سے اچھا گمان رکھیں، یہ تو کافروں کا معاملہ ہے، یہ تو منافقوں کا معاملہ۔ ایمان، اسلام، نیک عمل، نیک کردار، نیک اخلاق،
नेक अकीदा, नेक मामलात, नेक चाल चलन हमें इख्तियार करना पड़ेगा। तब जाकर के जितना हम अल्लाह ताला के बारे में खुशगुमान रहेंगे उतना ही अल्लाह ताला हमें खुश करेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि रब्बुल आलमीन तो अपनी मेहरबानी से हमें अपनी बदअमलियों से तौबा करने की तौफीक अता फरमा और तो कबूल फरमा और हमें ज्यादा से ज्यादा नेक आमाल, नेक किरदार इख्तियार करने की तौफीक अता फरमा, हमारे ईमान की हिफाजत फरमा, तौहीद की हिफाजत फरमा, आमाल की हिफाजत फरमा, आजा और जवारे की हिफाजत फरमा, हमारी जमीनों की हिफाजत फरमा, हमारी जुर्रियत और सारे मुसलमानों की हिफाजत फरमा। मौला हम तेरे बारे में अगर कहीं भटक जाए, बदगुमान हो जाए तो तू हमारी इस्लाह फरमा, हमें हिदायत दे और अपने बारे में हमें बदगुमानी करने से महफूज रख और बेजा गुमा बेजा खुशगुमानी से भी बचा। आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु व जज़ाकुमुल्लाहु खैरा।